السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستوں ایک بار پھر ہم آپ حضرات کی خدمت میں فرائیڈے کمنٹ باکس کے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہیں، اور رمضان سے لے کر کے اب جب کہ عید کو بھی 15 دن گزر چکے ہیں، اس کے وقت سے لے کر کے آج ہی ہمارا پہلا پروگرام اور پہلا ایپیسوڈ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ اس میں ہم چند لوگوں کے خوابوں کی تعبیر بیان کریں گے۔ بہت سارے لوگوں کے خوابوں کی تعبیر اس لیے نہیں بیان کر رہے ہیں، اس لیے کہ ان کے لکھنے کا انداز ایسا نہیں ہے جیسا میں اپنا ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ جو ایسے لکھیں گے انہی کے خواب کی تعبیر بتانا میرے لیے سہولت کے ساتھ اور آسانی کے ساتھ میں اس کام کو کر پاؤں گا، اس لیے آپ اسی انداز میں لکھا کریں۔ اور کچھ لوگوں کا اس لیے نہیں بیان پر کر پا رہا ہوں، بہت سارے لوگوں کی اس لیے کہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اور لمبی ویڈیو سے ابھی میں بچ رہا ہوں، اس لیے کہ بولنے سے جتنا زیادہ ممکن ہے اتنا زیادہ میرے لیے پرہیز بہتر ہے، گلے کی پریشانی کا شکار ہوں آپ حضرات جانتے ہیں۔ تو آج کی اس ایپیسوڈ کا پہلا خواب ہے یہ ہینا سید کے نام سے۔ کہتے ہیں السلام علیکم، میرا نام سید ہینا ہے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میرے کو شیر پیچھا لگ گیا تھا، تو میں جھاڑ پر چڑھ گیا تھا، پھر اس کے بعد شیر نے میرے اوپر چھلانگ لگائی تھی، تو میں نے وہاں سے کہیں اور کود گیا اور میں بچ گیا، اور شیر مجھے بیٹھ کر گھور رہا تھا گھر کے آنگن میں۔ محترم یا محترمہ جو بھی آپ ہیں، سید ہینا صاحبہ، یہ جو شیر کا آپ نے خواب دیکھا ہے یہ اچھا خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دشمن کے شر سے محفوظ رکھے گا، اور دشمن یا اسی طرح حاسدین آپ کو اذیت پہنچانے کی اگر کوئی کوشش کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے تحفظ اور حفاظت نصیب کرے گا، اور اس کی جانب سے آپ کو کوئی اذیت نہیں پہنچے گی۔ لیکن میں آپ کو ایک مشورہ ضرور دوں گا کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو نماز کا اہتمام کیجئے، اور اس خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ کوئی گھبرانے کی اور ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خورشید عالم کہتے ہیں مولانا صاحب، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ عید الفطر کا دن ہے اور نماز کا وقت ہے، میں جیسے ہی عید الفطر کی نماز ادا کرنے مسجد پہنچا، وہاں نماز ہوتے ہوئے دیکھا ہے، اور میں یہ دیکھ کر بہت زیادہ مایوس ہو گیا کہ اس کی کیا تعبیر ہوگی، پلیز بتائیے۔ خورشید عالم صاحب، آپ نماز کے وقت جب نماز ہو رہی ہے عید الفطر کی، اس وقت مسجد میں پہنچے ہیں، یہ خواب آپ نے دیکھا ہے، یہ خواب اس بات کی علامت اور نشانی ہے کہ آپ کے اندر دینی اعتبار سے بہت سستی اور غفلت پائی جاتی ہے۔ آپ اس سستی، غفلت اور کہالت کو دور کیجئے، اور نماز کی پابندی کا خصوصاً اہتمام کیجئے، اور صدقے کا اہتمام آپ کریں گے تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نیکیوں کا کرنا اور برائیوں سے بچنا آسان فرما دے گا، اور زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ بس اپنے آپ کو جو کوشش میں ہیں یا جو آپ کے لیے ممکن ہے اتنا آپ دین پر عمل کیجئے، اور اس سے زیادہ خواب کی وجہ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سائرہ خان کہتی ہیں السلام علیکم، میرا نام سائرہ ہے، میں لڑکی ہوں اور میں ان میریڈ ہوں، میں نے کوئی استخارہ نہیں کیا تھا، میں دہلی سے ہوں، یہاں کا موسم نارمل ہے، چاند رات کو تہجد کے وقت مجھے ایک خواب آیا، میں اپنے ہاتھوں میں چوڑیاں پہنی ہوں اور میں بہت خوش ہوں۔ محترمہ سائرہ خان صاحبہ، بہت اچھے سے آپ نے یہ خواب لکھا ہے، سب کو ایسے ہی لکھنا چاہیے تاکہ میرے لیے خواب کی تعبیر اچھی اور سہولت کے ساتھ بیان کرنا آسان ہو۔ آپ نے چوڑی پہنی ہے اور یہ خواب آپ نے چاند رات میں دیکھا ہے، پھر آپ خوش بھی ہیں، بہت اچھا خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی زندگی پرسکون، سہولت والی، خوشیوں والی گزرے گی، اور چونکہ آپ ان میریڈ ہیں، کنواری بھی ہیں، تو اس میں اس جانب بھی اشارہ ہے کہ جلدی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کسی مناسب اچھے جوڑے کا انتظام فرما دے گا، اور آپ کی زندگی خوش و خرم گزرے گی۔
کچھ صدقے کا اہتمام کریں اور نماز وغیرہ کی پابندی کا ضرور خیال کریں، اپنے لیے اللہ سے عافیت کی دعا کرتی رہا کریں۔ اچھا خواب ہے، مبارک ہوں۔ یہ کہتے ہیں، السلام علیکم، میں ممبئی سے ہوں، میرا نام مفید النساء ہے۔ میں نے سپنے میں دیکھا ہے کہ مجھے کالے رنگ کا سور دوڑا رہا ہے مارنے کے لیے، پلیز مجھے اس کی تعبیر بتا دیجئے، میں انتظار کروں گی فرائیڈے تک آپ کے جواب کا۔ محترمہ، آپ نے جو دیکھا ہے کہ سور خنزیر آپ کو مارنے کے لیے دوڑ رہا ہے آپ کے پیچھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ ایسا معلوم ہوتا شاید آپ سے اللہ کی کوئی نافرمانی ہو رہی ہے۔ اگر اللہ کی کوئی نافرمانی ہو رہی ہو تو آپ غور کریں اپنی زندگی میں، جو پہلے کام نہیں کرتی تھی اب کرنے لگی، بدنگاہی ہو رہی ہے، اپنے کان آنکھ ناک کا یا کسی بھی عضو کا ناجائز استعمال ہو رہا ہے۔ غور کرنے کے بعد اگر کوئی گناہ ایسا ہو جو پہلے نہیں ہوتا تھا اب ہونے لگا ہے تو اس کو چھوڑ دیں، ایسے گناہ کی وجہ سے بھی اس طریقے کے خواب نظر آتے ہیں۔ اور دوسرا کام یہ کریں کہ اپنے گھر کے مردوں کو مکلف بنائیں کہ وہ حلال کمائیں اور آپ حلال ہی کھانے کا اہتمام کریں، حرام سے، حرام غذا، حرام لقمے سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اس طریقے کے خواب کی یہ بھی تعبیر ہوتی ہے۔ اپنے بارے میں غور و فکر کر کے ان دونوں تعبیر کے سلسلے میں فیصلہ کر لیں اور جو بھی بہتر طریقہ ہو سکے اس کو فالو کریں اور صدقے کا اہتمام کریں تاکہ اللہ تعالیٰ فرائض اس خواب کے شر سے آپ کی حفاظت کر سکے۔ کہتی ہے، آئی ایم سمینہ فروم کراچی پاکستان۔ میں نے خواب میں اپنے کزن کی دعوت کی ہے اور ان کو بہت پسند آیا ہے کھانا۔ محترمہ، آپ نے اپنے کزن کی دعوت کی اور وہ کھانا ان کو بہت پسند آیا، تو یہ آپ کے اچھے اخلاق ہونے اور ہنر مند ہونے کی علامت اور نشانی ہے، یعنی آپ کی عادات اخلاق اچھے ہیں اور لوگ آپ کی عادات اخلاق سے بہت خوش ہوں گے اور آپ کی ذات سے لوگوں کو بہت سے فوائد اور خوشیاں نصیب ہوں گی۔ تو بہت اچھا خواب ہے، مبارک ہے، اور آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے خیر عافیت کی دعا کرتی رہا کریں، نیکیاں زیادہ کریں۔ نیکیاں زیادہ کرنے سے خواب بھی اچھے نظر آتے ہیں، زندگی بھی اچھی ہو جاتی ہے، گناہوں سے بچنے سے زندگی میں طمانینت اور سکون اور راحت اور خوشیاں نصیب ہوتی ہیں، تو یہ کام ہر انسان کو کرنے چاہیے۔ دوست، یہ فرائیڈے کمنٹ باکس کے اس ایپیسوڈ میں ہم نے 5 لوگوں کے خوابوں کی تعبیر بیان کی ہے، اس کے علاوہ کچھ لوگ رہ گئے، اس کی وجہ میں نے شروع میں بتا دی۔ آپ بھی اگر اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس پروسیس کو فالو کیجئے جو خواب کی تعبیر کے معلوم کرنے کا میں اپنی ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ خواب لکھتے ہوئے آپ اپنا نام بتائیں، شادی شدہ ہیں، کنوارے ہیں یہ بھی بتائیں، مرد ہیں یا عورت ہیں یہ بھی بتائیں، آپ کہاں سے ہیں یہ بھی بتائیں، استخارہ تو نہیں کیا تھا سونے سے پہلے، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیا ہے، یہ چند باتیں میں معلوم کرتا ہوں، آپ اس کو فالو کیجئے، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔